ini alangnya alang kemana ke? Alah kono ini alah sunek. Ayo aram se sunil ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aqul kalimat tayyib. Tayyib mana pak? La ilaha إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله تعالى کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں. حضرت محمد صلى الله علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. دوسرا کلمہ شہادت، شہادت معنی گواہی دینا. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبده ورسوله. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. میں ایمان لائے اللہ پر اور اس کے فرشتوں پر اور اس کی کتابوں پر اور اس کے رسولوں پر اور آخرت کے دین پر. ابن محمد رشید کے صاحبزادے محمد منو، ڈاک خانہ بابا کنڈی، تھانہ نینوانہ، ضلع صوبہ گیانی خان کے صاحبزادے پردیپ خان گواہ اول، بھکو کالا، تھانہ بھکو کالا، ضلع پتی آباد گواہ ثانی فیض علی کے صاحبزادے اسلام، ڈاک خانہ گوتی، تھانہ گوال پوکھر، ضلع دیناج پور پہلا وکیل محمد مفیز کی صاحبزادی مرجینہ ڈاک خانہ ڈاک کل خانہ نروانہ ضلع صوبہ. دوسرا وکیل اندراج کے صاحبزادے محمد اسلام تھانہ لال کوری تھانہ گوال پوکھر ڈاک خانہ لال کوری ضلع اتر دیناج پور. آپ کے نکاح میں 21,003 اشرفی 786 روپے. آپ کے مہر میں طے کیا گیا کہ آپ کو نکاح قبول ہے. ابن محمد رشید کے صاحبزادے محمد منو، بابا کنڈی، نروانہ جن، پردیپ خان گیانی خان بھکو کلا پتی آباد، اسلام فیض علی گوتی گوال پوہر دیناج پور، مرجینہ موفیس ڈاکل نروانہ جن. آپ کے نکاح میں 21,003 اشرفی 786 روپے آپ کو محمد منو کی طرف سے آپ کی مہر میں دیا گیا. آپ کو کیا نکاح قبول ہے؟ بول میں نے قبول کیا. ابن محمد رشید کے صاحبزادے محمد منو، بابا کنڈی، نروانہ جن، پردیپ خان گیانی خان بھکو کلا، اسلام فیض علی گوتی گوال پوکھر دیناج پور، مرجینہ موفیز ڈاک کل نروانہ جن، اسلام اندراج لال کوری گوال پوکھر دیناج پوری. آپ کے نکاح میں 21,003 اشرفی 786 روپے. ابن محمد رشید کے صاحبزادے محمد منو نے آپ کے نکاح میں دیا کہ آپ کو نکاح قبول ہے.
وأنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك ابن محمد رشید کے صاحبزادے محمد منو بابا کنڈی نروانا جن پردیپ خان گیانی خان بھکو کلا اسلام فیض علی گوتی گوال کوہر دیناجپور ویسٹ بنگال مرجینا موفیس ڈاکٹر نروانا جن اسلام دراج لال کوری گوال کوہر دیناجپور 21,003 اشرفی 786 روپے ابن محمد رشید کے صاحبزاد محمد منو نے آپ کے نکاح میں دیا ہے کیا آپ کو نکاح قبول ہے قبول بنا گیا یہ تاکہ گواہ بھی سنیں بول قبول ہے کو ابن محمد رشید سن لیا گئے آگے جا سن لے سائن کر دیتے پھٹا پھٹا کی سوچے پہلا گواہ پردیپ خان گیانی والد کا نام گیانی خان ڈاک خانہ بھکو کالا ضلع فتح آباد گواہ ثانی اسلام فیض علی گوتی گوال پوکھر دیناجپور پہلا وکیل موفیس کی صاحبزادی مرجینا ڈاکل نروانا جن دوسرا وکیل اندراج کے صاحبزادی اسلام لال کوری گوال پوکھر دیناجپور آپ کے نکاح میں 21,003 اشرفی 786 روپے محفل راز کے اندر یہ طے کیا گیا کہ آپ کو نکاح قبول ہے ماشاءاللہ جزاکم اللہ خیر حسنا فی جزا السلام علیکم السلام السلام علیکم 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 الس